अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त हम जुतल से हुंजा की तरफ जा रहे हैं। मेरे दोस्तों के बहुत ही इसरार पर मैं ये वीडियो आपको बना के सेंड कर रहा हूँ। इस वक्त हम जुतल के करीब पहुँचे हैं और आप देख रहे हैं शहराए रेशम या KKH जिसे कहा जाता है, उस पे हम ड्राइव कर रहे हैं। और यहाँ ज़्यादातर रोड पे जो गाड़ियाँ आपको नज़र आती हैं वो पंजाब, कराची, बलूचिस्तान यानी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से लोग आए हुए हैं घूमने के लिए अपनी फैमिली के साथ। तो इस वक्त हम ये जुतल के करीब हम पहुँचने वाले हैं और ये जो आप सामने देख रहे हैं तो ये जो जंगले लगे हुए हैं इस पे और स्पीड की वजह से बहुत से हादिसात यहाँ रोनुमा हो चुके हैं, क्योंकि ये रूट ऐसा है कि इस पे आप जितनी भी स्पीड आप करें आपको पता भी नहीं चलेगा। जब तक आप मीटर की तरफ नहीं देखते हैं उस वक्त तक आपको पता नहीं चलेगा कि गाड़ी चल रही है या नहीं चल रही है। तो इसलिए आप देख रहे हैं यहाँ लोकल जो खुबानी है वो बच्चे जो है शॉपर में उठाए हुए सड़क किनारे खड़े हैं। आप बीच में कोई भी ताज़ा फल लेना चाहें तो यहाँ जगह जगह आपको ये फैसिलिटी मिलेगी। अब आप आगे देख रहे हैं इतनी स्पीड से गाड़ियाँ आ रही हैं, तो बस इसमें ये ख्याल रखना है इस रूट पे आपकी नज़र बार बार मीटर पे होनी चाहिए ताकि आप ज़्यादा स्पीड बेख्याली में ना करें। आगे आबादी आ रही है और आबादी भी ऐसी है जहाँ कोई ब्रेकर नहीं है। आप ख़ुद से आबादी जहाँ पे भी आ जाए वहाँ गाड़ी आपको स्लो। आगे आप देख रहे हैं एकदम से उन्होंने टर्न किया, अगर पीछे से स्पीड में गाड़ी होती तो वो यकीनन उसके साथ टकरा जाती। तो अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और आप देख रहे हैं यहाँ बीच रोड में गाड़ी खड़ी करके लोग जो है इस चीज़ का एहसास नहीं करते हैं कि ये मेन रोड है। फुल स्पीड पे अगर बंदा आ जाए तो इस तरह गाड़ी सामने आ जाए तो वो हादसे का शिकार हो सकती है। बहरहाल ये आप जुतल से सफ़र कर रहे हैं, इंशाल्लाह मेरी कोशिश ये होगी कि आपको तकरीबन हुंजा तक इसी तरह मुख्तलिफ जो गाँव आते हैं उनका आपको तारुफ करवाते हुए आगे बढ़ूँ। यानी यूँ समझें आप मेरे साथ सफ़र कर रहे हैं और यहाँ बीच में जो भी मूवमेंट है वो कि पूरे रास्ते का तो नहीं कर सकता, क्योंकि ज़ाहिर है बीच में खाली जो है पहाड़ भी आ जाएंगे, दरिया भी है। तो वहाँ मेरी तवज्जो जो है ड्राइविंग पे होगी। आपको ये सब बातें बताते हुए कहीं में जो है ख़ुद अल्लाह ना करे हादसे का शिकार हो जाऊं, और इसीलिए मैं बीच बीच में जहाँ पे भी अपने आप को रिलैक्स फील करूं वहाँ फिर आप लोगों को साथ लेके चलूँगा। और ये हम जुतल क्रॉस कर रहे हैं। अब मेरे उल्टे हाथ पे यानी नोमल, आपने नाम सुना होगा, नोमल गाँव मेरे उल्टे हाथ पे है और सीधे हाथ पे तो आपको पता है पूरे पहाड़ी सिलसिला है। और अभी हम आप देख रहे हैं उल्टे हाथ पे जो आबादी नज़र आ रही है वो नोमल है, यानी दरिया के उस साइड पे है। और उसी नोमल के अख्ताम पे नलतर, जिसके बारे में आपने बहुत सुना होगा सोशल मीडिया के थ्रू कि वहाँ पे इंटरनेशनल जो यानी सकी मुकाबले होते हैं, यानी वहाँ पे पूरी दुनिया से खिलाड़ी आए होते हैं। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक ये सिलसिला वहाँ पे चलता है। और आप आगे ये जो रूट है उसमें आप देखें ज़्यादातर गाड़ियाँ में मेरी नज़र पड़ती है लोकल नहीं है ये गाड़ियाँ ना, ये लाहौर से, इस्लामाबाद से। और आप देखते हैं सामने पत्थरों के ऊपर जो है तस्वीरें खींची जा रही है, उसके ऊपर कुछ लिखा जा रहा है, यानी अपनी निशानियां जो है ज़ाहिर है वो छोड़ते हैं। और यहाँ एकदम से आप देख रहे हैं कि बीच में ये आप ये आगे से स्पीड से गाड़ियाँ आ रही थी, तो
چونکہ وہ آگے موڑ ہے اور وہ پتہ بھی نہیں چلتا ہے گاڑی کہاں سے، اور فل اسپیڈ میں گاڑی ہوتی ہے. یہاں بریک لگانا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے کہ آپ بریک لگاتے ہیں، اوپر پہاڑ نیچے دریا ہے. تو اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ KKH پہ ہم سفر کر رہے ہیں، اور ماشاءاللہ سے اب تھوڑی دیر میں جو چائنیز نے یہ جتل پہ جو ٹنل بنایا ہے، چونکہ اوپر سے لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے یہ روڈ ہمیشہ بند رہتا تھا، یعنی اکثر بارشیں ہوں اور یہ راستہ بند آپ کو ملتا تھا. چائنیز نے ایسا کام کیا، ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں آگے، کہ انہوں نے اب یہ دیکھیں پورا پہاڑ جو ہے انہوں نے کاٹ کے راستہ بنایا ہوا ہے. یہ دنیا کے جو عجوبہ جسے کہتے ہیں ان میں سے یہ KKH بھی ہے عجوبہ. یہ دیکھیں سامنے ٹرک کے آگے بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، یہ کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے نا. یہ دیکھیں آگے گاڑیاں آپ دیکھ رہے ہیں، ایک دم سے جو ہے یہ کوئی احتیاط تو یہ لوگ یہ راستہ آپ آگے جو میں بات کر رہا تھا یہ ٹنل ہے. یہاں اوپر سے بار بار یعنی لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے پورا پہاڑی دودہ جو ہے اوپر سے، اور سیلاب کی شکل میں زیادہ بارش ہو تو یہاں پانی کھڑا ہوتا تھا، اس کے لیے انہوں نے یہ ٹنل بنایا ہے. اب یہ جتنا بھی ملبہ ہے یہ اس کے اوپر سے گزرتا ہے، اور یہ جو سامنے کی آبادی الٹے ہاتھ پہ دیکھ رہے ہیں، بالکل یہ اینڈ پہ یہ نلتر کی طرف راستہ نکلتا ہے. وہ کہ ادھر یہاں سے بھی شاہراہ ریشم سے بھی، شاہراہ کراکرم سے بھی وہاں لنک ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے ولیج جیپ کو ترجیح دیتے ہیں، اور نیچرل جو بیوٹی ہے اس کو انجوائے کرنے کے لیے وہ نومل کے راستے سے جاتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ جو روڈ ہے کہیں کچا کہیں پکا اس طرح ہے. اب یہ جو آپ بیچ میں جم محسوس کر رہے ہیں، یہ ایکچولی اوپر سے جو پہاڑ سے بڑے بڑے پتھر جب گرتے ہیں روڈ پہ تو پورے روڈ کو ڈیمیج کرتے ہیں. تو پھر بیچ میں یہ اس کی ریپیئرنگ کا کام بھی ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے. اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں یہ جتنی بھی گاڑیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں، یہ جو ہے وہ اپنا پکنک کا جو ڈیوریشن ہے وہ پورا کر کے واپس جو ہے پنڈی کی طرف جا رہے ہیں. تو ابھی میں آپ کو دکھا دوں آگے، یہ الٹے ہاتھ پہ سڑک کے ساتھ ہی ایک یادگار شہداء، یہ جب یہ چائنیز یہاں پہ کام کر رہے تھے تو یہ جو الٹے ہاتھ پہ آگے آپ کو نظر آ رہا ہے یلو نشان، یہ اصل میں یادگار شہداء ہے. یہ ڈرل مشین ہے اصل میں. یہ پہاڑ کو جب سوراخ کیا جاتا تھا اس مشین کے ذریعے سے، اس زمانے میں مینول سسٹم تھا. تو یہاں جو ہے جو بھی اس راستے کو بناتے ہوئے وفات پا گئے تھے، حادثے کا شکار ہو گئے تھے، ان کی یاد میں وہاں ان کے نام لکھے ہوئے ہیں، چائنیز ہو چاہے پاکستانی. یہاں سے ہم نومل سے یہاں آپ دیکھ رہے ہیں نلتر کی طرف بھی ہم جا سکتے ہیں. یہ گاڑیاں یہاں کھڑی ہیں، چھوٹا سا جو ہے ڈھابا یہاں پہ بنایا ہوا ہے، یہاں گاڑیاں بھی اویلیبل ہیں. یہاں سے آپ نلتر کی طرف جا سکتے ہیں. اور یہ جو ایک دم سے آگے آبادی آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ متم داس، یعنی لوکل نیم جو ہے متم داس ہے. ویسے اس کو یعنی رحیم آباد کہتے ہیں. اور اس جگہ پہ اکثر اس جگہ پہ آپ یہ دیکھیں سامنے، اس دن آپ نے سنا ہوگا یہ الٹے ہاتھ پہ یہ پورا کٹا ہوا ہے، تو یہاں پہ بہت بڑا حادثہ ہوا تھا. اب آپ دیکھ رہے ہیں اوپر اسپیڈ سے وہ گاڑیاں آتی ہیں، یہاں جو ہے اپنا کنٹرول برقرار نہیں رکھ پاتی ہیں، جس کی وجہ سے نیچے کھائی کی طرف آپ کو نظر آ رہا ہوگا. یہ نیچے کھائی ہے
وہ گاڑیاں زیادہ تر جو ہے کھائی میں گر جاتی ہیں اس پیچھے والے موڑ پہ. اور یہ جو یہاں پہ بھی یہ دیکھیں نیچے خون پڑا ہوا ہے. اس دن جو ہے ایک بندہ بائک پہ اپنی فیملی بیوی کے ساتھ آ رہا تھا, اس جگہ پہ وہ کنٹرول نہیں کر پایا اور وہ اسپیڈ سے یہ جو سائڈ میں لوہا لگا ہوا ہے اس پہ وہ لگ گیا, جس کی وجہ سے اس کی ٹانگ جو ہے روڈ پہ رہ گئی اور خود جو ہے نیچے کھائی میں جا کے گرا. تو اس طرح بس اس روڈ پہ تھوڑا سا احتیاط. یہ دیکھیں رحیم آباد ساتھ میں بورڈ بھی لگا ہوا ہے, اور یہ جو خوبصورت مناظر آپ وہاں دیکھ رہے ہیں انشاءاللہ اس رحیم آباد کو کراس کرتے ہوئے بھی یہ گور آتا ہے, انشاءاللہ میں دکھاؤں گا. فی الحال یہ جو چونکہ واٹس ایپ کے لیے تھوڑا سے اسپیس ہوتی ہے, اس لیے یہ ویڈیو آپ قبول کیجئے گا, نیکسٹ ویڈیو کا آپ انتظار کیجئے.